بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر کوئی انسان مرد یا عورت خواب میں مچھلی کو دیکھے تو یہ بیٹی پیدا ہونے، دولت پانے اور کثرت کے ساتھ رزق ملنے کی علامت ہے. خواب میں بہت زیادہ مچھلیاں دیکھنا زیادہ مال و دولت ملنے کی علامت ہے. خواب میں مچھلیاں پکڑنا جہاں سے امید نہیں ہوگی وہاں سے اللہ پاک فائدہ اور مال و نعمت بھلائی عطا فرمائیں گے.